يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درود شریف کے ضمن میں آج جو روایت آپ کے ساتھ شیئر کروں گا وہ جامع ترمذی کی روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر اس آدمی کی ناک خاک آلودہ ہو جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی کہ یہ بڑی شرمندگی کی، ندامت کی بات ہے ایک مومن کے لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک اس کے سامنے لیا جائے اور وہ حضور پر درود نہ بھیجے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. اسی طرح ایک اور روایت امام طبرانی جس کو لاتے ہیں، وہ شاید پچھلے درو دروس میں بھی آپ سے میں نے شیئر کی ہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ میرے نزدیک وہ امتی ہے جو سب سے زیادہ میرے اوپر درود شریف بھیجتا ہے، اور اس پر فرشتے اس وقت تک درود شریف بھیجتے رہیں گے جب تک وہ درود شریف بھیجتا رہے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. بس اب امتی کی مرضی ہے کہ کم پڑے یا زیادہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو حضور نے کیا فرمایا، ایک دفعہ پھر سنیں، کہ سب سے زیادہ میرے نزدیک وہ امتی ہے جو سب سے زیادہ میرے اوپر درود شریف پڑھتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل کرنے کے لیے درود شریف کثرت سے پڑھیں. اب تم پر ہے زیادہ پڑھتے ہو کہ کم. ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اس پر فرشتے اس وقت تک درود شریف پڑھتے. اب بندے پہ درود شریف فرشتوں کا پڑھنا کیا ہے؟ یہ درود کا جو مطلب ہے اس درس میں میں نے بتایا کہ فرشتوں کا درود پڑھنا آپ کے لیے استغفار کرنا ہے، اور اللہ کا درود پڑھنا رحمت نازل کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اب بندے کے اوپر ہے کہ وہ اپنا ڈیسیجن خود میک کرے. تو اسے امام طبرانی نے روایت کیا ہے. انشاءاللہ تعالی پھر اس سلسلے کو جاری رکھیں گے. بہت ساری کثرت سے روایات درود شریف کے ضمن میں آتی ہیں، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ بعض جو درود شریف سے متعلق مسائل ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ ڈسکس کروں، اور کچھ ایسی چیزیں جو کبھی مسئلہ نہیں تھیں لیکن پچھلے سو سوا سو سال میں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کی سرزمین میں کچھ ایسے مکتبہ فکر جنم لے چکے ہیں جنہوں نے انہیں مسائل بنا دیا ہے. تو علماء کی اس پر جو تحقیق ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، تاکہ یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی صاف ظاہر ہو جائے کہ ہم پر بدعتی ہونے کے جو فتوے لگاتے ہیں انہیں یہ بات پتا چل جائے کہ ہم بدعتی نہیں بلکہ عین سنت کے مطابق کام کرتے ہیں، حدیثوں کی روشنی میں کام کرتے ہیں. تو ان احادیث شریفہ کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی پھر ان عقدوں کو بھی حل کرنے کی کوشش کریں گے، ان چیزوں پہ بھی پردہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی میری مدد کرے، آپ کی مدد کرے، اور صحیح معنوں میں اس دین پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جس کو بدعت کہا جاتا ہے صحیح معنوں میں اس سے بچائے، اس گمراہی سے بچائے، کیونکہ یہ گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. اور اللہ تعالیٰ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دیکھیں میرا بھائی، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ہزارہا سال سے ہمارے علماء پاک و ہند صرف بدعتی رہے ہوں؟ معاذ اللہ. تو کیا سارے کے سارے ہزار سال سے بدعت کرتے رہے ہیں؟ کچھ عقل کرو، کچھ ہوش کرو. جو اہل سنت والجماعت کا صحیح مسلک ہے اس کو بدعت کہہ دیتے ہو، اور جو آدھا آدھا دین تم پڑھاتے ہو اس کو تم دین کہتے ہو. کچھ تو خدا کا خوف کرو. کیوں کسی پر ایسے الزام لگاتے ہو جس کو تم خود سپورٹ نہیں کر سکتے؟ اگر تمہاری فہم میں کوئی بات نہیں آتی تو اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. اکثر لوگوں کو جن سے مجھے پچھلی زمانے میں تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا، کیوں میں نے بہت سارے لوگوں سے تعلیم حاصل کی ہے، مختلف مکتبہ فکر سے تعلیم حاصل کی ہے، ان میں سے بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنے سارے کے سارا زور آبزرویشن پہ لگا دیتے ہیں کہ بھئی کسی مسلک کے ماننے والوں کو اگر کوئی غلط عمل کرتے ہوئے دیکھیں تو وہ اپنی تقریروں میں اس پورے مسلک کو غلط قرار دے دیتے ہیں، جو کہ ایک سخت ناانصافی کی بات ہے. کسی بھی مسلک کو چند لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ اس طرح نہیں کہہ سکتے. اب مثال کے طور پر
لوگوں کے آبزرویشن میں شیعہ حضرات کے کچھ عمل ہیں، وہ کچھ شیعہ حضرات کے کچھ عمل ہیں، اور باقی شیعہ حضرات بھی ان عمل سے منع کرتے ہیں۔ شیعہ حضرات کی جو فقہ جعفریہ ہے اس کی رو سے بھی وہ عمل منع ہے، لیکن کیونکہ وہ لوگ کرتے ہیں اسے لوگ ان کو اتنا مائکروسکوپکلی لے کے انلارج کر کے بتاتے ہیں کہ سارے شیعہ ایسے ہیں۔ اور جب ہم شیعہ علماء کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو شیعت میں بھی منع ہے، شیعت میں بھی ان کی ممانعت آئی ہے، یہ غلط کام کرتے ہیں، ہم بھی انہیں منع کرتے ہیں۔ جیسے سنیوں میں گمراہ لوگ ہیں، بگڑے ہوئے لوگ ہیں، دین سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں، ویسے ان کے پاس بھی ہیں۔ جیسے ہمارے پاس بھی الٹے سیدھے وائزین ہیں، ان کے پاس بھی الٹے سیدھے ذاکرین ہیں۔ اور سوشل میڈیا کی وجہ سے ہر چیز عام ہے، تو لوگ خیال کیا کرتے ہیں کہ شاید سارے ہی ایسے ہیں، حالانکہ سارے ایسے نہیں۔ تو اسی لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ انسان جو ہے چند مثالوں کی وجہ سے کسی مکتبہ فکر کے بارے میں یہ رائے قائم نہ کرے کہ یہ سارے ایسے کے ایسے ہیں۔ میری اس زمین میں بہت ڈیٹیل میں بات ہوتی ہے لوگوں سے، میں کہتا ہوں کہ یہ جو آپ جتنی باتیں کر رہے ہیں یہ ساری آپ نے سڑک سے اٹھائی ہیں، کبھی آپ نے اس مکتبہ فکر کے علماء کو پڑھا ہے؟ اگر آپ علماء کو پڑھیں گے نا اس مکتبہ فکر کے، تو یہ وہی باتیں کر رہے ہیں جو آپ کر رہے ہیں، جن باتوں پہ آپ اعتراض کر رہے ہیں وہ بھی انہیں باتوں پہ اعتراض کرتے ہیں۔ فرق اتنا ہے کہ آپ اس مسلک کے نہیں ہوں کے اعتراض کرتے ہیں، وہ اس مسلک میں رہ کے اعتراض کرتے ہیں، بھئی کیا فرق پڑتا ہے، بات تو دونوں ایک ہی کر رہے ہیں۔ تو یہ سخت ناانصافی کی بات ہے کہ کسی کے اوپر اس طرح اعتراض کیا جائے بغیر علم حاصل کیے، بغیر ان کی کتابوں کو پڑھے ہوئے، اور صرف وائزین کی سنا سنائی باتوں پر یوں آنکھ بند کر کے عمل نہیں کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی پھر اس ضمن میں جو بعض اقوال آتے ہیں پھر ان کو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، علماء کے فہم کو آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ بہت سارے معاملات میں علماء ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں، لیکن عوام الناس جو ہے ان میں گمراہی اور بگاڑ کی وجہ سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے بہت دور ہیں۔ آپ میرے لیے دعا کریں، رمضان المبارک کا ایک دو دن رہ گئے ہیں، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالی ہماری محنتوں کو قبول فرمائے، ہمارے درجات کو بلند فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔